دل ٹوٹ دا کے کونو ہولا نایا آج ہو تب کیسے سنی جمانا دل جب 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 آواز نہ ہو کیسے کیوں سن سن کہ دل ٹوٹ دا کے کونو ہولا نایا آج ہو تب کیسے سنی جمانا آپ کم سے کم ایسا نہیں کہیے کہ نہیں تقدیر میں سارا ہوا اگر تم گھر آج پر آج رہنے میں جو جاتا دیا بھائی اور چلی گئی لیکن یہ کے خاطر کو بات تو ہے کہ بابا کی اکھیے پہ بوسل گاڑی اکر جب پہ بوسل ہو اور